امراوتی میں توہین رسالت کا خلاف بند کے دوران تشدد پھوٹ پڑنے کے بعد آج بی جے پی نے یہاں بند کا اعلان کیا تھا، جس کے بعد بی جے پی نے مسلم اکثریتی علاقوں میں گھس کر دکانیں بند کروانے کی کوشش کی، جس کے سبب یہاں کشیدگی پھیل گئی ہے اور کشیدگی کے دوران پولیس نے یہاں بندوبست سخت کر دیا ہے۔ دلیپ والسے پاٹل نے یہ اپیل کی ہے کہ ہندو اور مسلمان امن و امان برقرار رکھیں، جبکہ سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائی کے بھی احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ دلیپ والسے پاٹل نے بتایا ہے کہ میرے تمام سماج کے لوگوں سے بات چیت جاری ہے اور ایسے میں حالات کو معمول کے مطابق لانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تمام مہاراشٹرا بھر میں امن جاری ہے، لیکن امراوتی کے حالات اب بھی کشیدہ ہے، لیکن پھر بھی اسے قابو میں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ امراوتی کے حالات کے بعد یہاں ایڈیشنل ڈی جی لا اینڈ آرڈر سہاس وارکے، کمشنر ایس آئی ڈی اور جوائنٹ کمشنر سنیل کولے اس حالات پر نظر رکھ رہے ہیں اور تمام رپورٹس وزارت داخلہ کو دی جا رہی ہے۔ وزارت داخلہ نے بھی اس سلسلے میں ضروری کارروائی کے احکامات جاری کیے ہیں۔ اس سلسلے میں بی جے پی کے اراکین سے بھی بات چیت جاری ہے۔ امراوتی میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پولیس پوری طرح سے کوشش کر رہی ہے، لیکن پھر بھی سماج دشمن عناصر اس سلسلے کو بگاڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔